साल तक ये हुकूमत लोगों को इसी तलाशे में चलती रही। हर रोज नया आसरा, नया यू टर्न, ये इनका मिजाज रहा। तीसरे साल में लोगों की अब सकत भी खत्म हो गई है। खान साहब, मदीने वाले ने तो लोगों को रिलीफ दिए थे, आप उससे बिल्कुल उल्ट चल रहे हैं। और जो हर कदम पे यू टर्न लेता हो उसको मदीने वाले की रियासत का जिक्र नहीं करना चाहिए। पूरी हुकूमत इस वक्त अवाम के महंगाई के मामले के ऊपर निपटने के लिए हमाजहत है। इस सिलसिले में एक बड़े जो प्रोग्राम्स हैं वो वज़ीर आज़म खुद अनाउंस करेंगे आने वाले दिनों में। पूरा मुल्क इक्तसादी और मुआशी बहरान में धकेला जा चुका है। मईशत का ये हाल है कि आज एक आम आदमी चीख रहा है। महंगाई का बम नहीं है, ये महंगाई का एटम बम है जो हुकूमत ने चलाया है। मजीद पेट्रोल और बिजली के निर्खों में इजाफा होने वाला है। क्या रियासत मदीना में महंगाई से अवाम की चीखें निकलती हैं? मुझे खुशी है कि पीडीएम ने इज्तिजाज के लिए मेरे शहर का इंतखाब किया है। मेरा शहर एक पढ़ा लिखा शहर है, वो जिम्मेदारियों को समझता है। वो कानून को अगर हाथ में नहीं लेंगे तो हमारे लिए कोई मसला नहीं है। इमरान खान खुद हर हफ्ते महंगाई का मसला है, उसको वो खुद देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अपोजिशन कहती है कि महंगाई का बम नहीं बल्कि एटम बम जो है आवाम के ऊपर गिराया गया है। और ज़ाहिर है कि हर तरफ महंगाई का सैलाब आपको दिखाई देता है। जहाँ जाएं महंगाई के हवाले से लोग सवाल करते हैं कि क्या ये कहीं पे जाके रुकेगी। चूँकि पिछले चंद हफ्तों में हमने देखा कि इंटरनेशनल मार्केट के अंदर तेल की कीमतों में इजाफा हुआ, तो हुकूमत ने तेल की प्राइसेस में इजाफा किया मुल्क के अंदर, और साथ ही साथ बिजली के नरखों में भी इजाफा हुआ। आगे आने वाले दिनों में गैस के नरखों में भी इजाफा होगा। इससे जाहिर है कि तमाम बाकी अशिया जितनी भी होती हैं उसके ऊपर इसके असरात मुरतब होते हैं और सब कुछ महंगा होता चला जा रहा है। ख़ासकर जो खुर्दनी अशिया हैं उनकी कीमतों के अंदर जो इजाफा हुआ है, अद्वियात की कीमतों के अंदर जो इजाफा हुआ है, उसके साथ साथ जाहिर है कि तालीम, सेहत के जो मामलात हैं वो मज़ीद महंगे होते चले जा रहे हैं, जिसकी वजह से अवाम परेशान है। अगर आपका जो अखराजात हैं आपकी आमदनी के करीब करीब हो तो फिर इतना मसला नहीं होता। मुसीबत यह है कि जो रेशो महंगाई का है वो आवाम की जो आमदनी थी या उसमें जो तनख्वाहदार तबका था उनकी जो तनख्वाहों में इजाफा हुआ वो उस इतना ज़्यादा नहीं था कि वो महंगाई के इस सैलाब को कंट्रोल कर पाते, उसका मुकाबला कर पाते। हुकूमत जो है वो चार वजूहात बताती हैं। पिछली हुकूमतों के ऊपर ये डाला जाता है कि उन्होंने चूंकि कर्जे ज़्यादा लिए लिहाजा अभी की हुकूमत को वो कर्जे चुकाने के लिए कर्जे भी लेने पड़ रहे हैं और रेवेन्यू को बढ़ाने के लिए टैक्सेस भी लगाए जा रहे हैं। दूसरा वो ये कहते हैं कि दुनिया में कोरोना की वजह से मईशत के ऊपर मनफी असरात मुरतब हुए, पाकिस्तान भी उसकी जद में आया हुआ है। तीसरी वजह जो हमारी रुपए की कदर में कमी हुई, डॉलर में इजाफा हुआ। और चौथी वजह जो है वो दुनिया में तेल की प्राइसेस में पिछले चंद महीनों के अंदर जो इजाफा देखा गया है उसकी वजह से महंगाई हुई है। पांचवी वजह मैं बता देता हूं कि IMF के प्रोग्राम में हम गए और जाहिर है कि अभी भी मुज़ाकरात उसके साथ हो रहे हैं IMF के साथ वाशिंगटन के अंदर, और वो मजीद कह रहे हैं कि आप सब्सिडीज़ को ख़त्म करें, GSTs की मद में जो आपने लोगों को रिलीफ दी हुई है, कस्टम ड्यूटीज़ के अंदर जो रिलीफ दी हुई है मुख्तलिफ मद के अंदर, उनको भी आप ख़त्म करें। लेकिन आज फवाद साहब ये कह रहे थे और गवर्नर सिंध भी हमने कहीं मीडिया के अंदर उनको सुना है कि वो ये कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म जो है वो ऐलान करने वाले हैं कि पेट्रोलियम के हवाले से भी कुछ सब्सिडी देने की बात की जा रही है और कुछ गरीब लोगों के लिए खुराक के हवाले से भी सब्सिडी देने की बात की जा रही है कि ये IMF जो है वो कबूल कर लेगा, हुकूमत के पास कितना मार्जिन है। और इसके जो मौजूदा जो हालात है, PDM ने एहतजाज का ऐलान भी कर दिया है, उसके मुल्की सियासी जो सूरत हाल है उसके ऊपर क्या असरात मुरतब हो रहे हैं। क्या PDM जो है इमरान खान साहब को चलता करेंगे, इस हुकूमत को चलता करने में कामयाब हो जाएगी, या कि सिर्फ ये आने वाले इलेक्शन की तैयारी की जा रही है। इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर नसार चीमा साहब, रुकन कौमी असम्बली PMLN के आप रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया जी। अब्दुल कादिर मंदोखेल साहब, आप रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा हैं, बहुत शुक्रिया आपका भी मंदोखेल साहब। जनरल रिटायर गुलाम मुस्तफ़ा साहब पॉलिटिकल और डिफेंस एनालिस्ट हैं, जनरल साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बात का आगाज़ आप ही से कर लेते हैं। बताइए कि
کیا وجہ ہے کہ حکومت مہنگائی پہ قابو پانے میں ناکام دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھو وجوہات تو بہت ساری ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ مہنگائی کی وجوہات کیا ہیں اور کیا وہ ساری اس حکومت کے بس میں ہیں، تھیں یا ہوں گی. اور دوسرا یہ کہ کیا یہ ایک صرف پرسپشن ہے یا نیریٹو کہہ لیجئے جو اپوزیشن نے بڑا سکسیسفلی چلایا، اور اس کے لیے سب کو مبارکباد ملنی چاہیے کہ انہوں نے 2.2 پرونگڈ اپنا نیریٹو رکھا کہ نمبر ایک مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے، اور دوسرا یہ کہ گورنمنٹ کمپیٹنس نہیں ہے. تو اگر آپ دیکھیں تو دونوں میں ایک چیز بڑی کامن ہے کہ حکومت کو کیا کہتے ہیں اس طریقے سے یوٹیلائز کرنے کے لیے کہ حکومت اپنا کام بھی نہ کر سکے، اس کے ساتھ جو پرسپشن وہ بھی ڈیولپ ہو، تو بہت اچھی کامیابی سے اپوزیشن یہ چلائی ہے ہماری. دیکھیے مہنگائی ایک تو انٹرنیشنل اس کے فیکٹرز ہیں اور وہ پاکستان کے کنٹرول میں نہیں ہے. فار ایگزامپل جو ہماری آئل سپلائیز ہے، جس طریقے سے فیول کی پرائسز اتنی بڑھ گئی ہے، اس پر ڈیپینڈنٹ جو بھی چیز ہوگی وہ نیچرلی کاسٹلی ہوگی. اب گورنمنٹ کے پاس یہ تھا کہ اپنا اس کو ابزارب کرتی یا اس کو یہ لوگوں کو پاس آن کرتی. تو کچھ گورنمنٹ نے ابزارب کیا، کچھ لوگوں کو پاس آن کر دیا. اور پھر یہ بھی ان ٹیکس کا حصہ ہے جہاں پہ انڈائریکٹ ٹیکسیشن یہ آج سے نہیں، پچھلی تمام حکومتیں بھی یہی کرتی آئی ہیں کہ دس از ون آف دی شورسٹ وے جہاں سے حکومت کو ریونیو ملتا ہے، کیونکہ لوگوں نے فیول چاہیے، اس پہ دینا پڑتا ہے ان کو ٹیکس. ایک یہ دوسرا جو ایک بہت بڑا جو مسئلہ ہے پاکستان کے اندر کا کہ ہم نے ایک تو ہماری ہے ڈاکومنٹڈ اکانومی، اس کے لیے جو فگرز آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. دوسری جو انڈاکومنٹڈ اکانومی ہے جو اوور دا ایئرز ہم نے بڑی اس کے ہاف ہارٹڈ کوشش کی ہے اس کو کنٹرول کرنے کی، وہ ایک ایسی چیز ہے جس کے بارے میں ہم بات نہیں کر رہے. آج بھی اگر آپ بازار میں چلے جائیں تو مجھے کوئی بازار خالی نہیں رکھتا، مجھے کوئی شاپنگ مال خالی نہیں رکھتا، ریسٹورانٹس بھرے ہوئے ہیں، گاڑیاں سڑکوں پہ چل رہی ہیں. آپ گاڑی لینے جائیں تو موٹر سائیکل پہ بھی سنا ہے کہ وہ سو کال جو آن ہے، مجھے نہیں سمجھے کیا چیز ہے، ایکسٹرا لوگ چارج کر رہے ہیں. ایک طرف آپ کی یہ حالت، یہ ضرور ہے کہ عام آدمی جو تنخواہ دار طبقہ ہے، خاص طور پہ وہ لوگ جو دیہاتوں سے ایک بڑا خواب لے کے شہر میں آئے تھے اور شہر کے اور شہریوں کے بیچ میں پھنس کے رہ گئے ہیں، وہ لوگ جو لو مڈل انکم گروپ ہے، جن کا مزدوری ہے یا چھوٹے موٹے جاب سے گزارا کر رہے ہیں، یہ واقعی اس وقت بہت زیادہ سکویز میں ہے. جو بڑے لوگ ہیں، بڑے شہروں میں رہنے والے، ان کا مسئلہ کوئی نہیں ہے. دیہاتوں میں جو پرابلمز ہیں اس لحاظ سے میٹیگیٹ ہو جاتے ہیں کافی سارے کہ وہاں پر چیزیں لوگ مل جاتی ہیں، جابز آج بھی چل رہے ہیں وہاں پہ. تو مسئلہ ہے، مسئلے کی نوعیت کیا ہے اس کو سمجھیں اور اس کے مطابق پھر جب ہم کرٹیسائز بھی کریں اس کا حل بھی ہم تجویز کریں. مندوخیل صاحب، کیا وجہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ مہنگائی پہ قابو نہیں پا سکی، اور خاص کر جو مافیاز کی بات کرتی ہے خود حکومت کہ ملک کے اندر مافیاز ہے؟ وزیر اعظم جو ہے بعض دفعہ بے بس دکھائی دیتے ہیں کہ مافیاز جو ہیں وہ چیزوں کو کنٹرول کرتی ہیں. تو یہ تو گورنمنٹ کا کام ہے نا کہ مافیاز کے اوپر ہاتھ ڈالے، مافیاز کو کنٹرول کرے، اور جو بے جا منافع خور ہیں ان کو قانونی گرفت میں لے کر آئے. دیکھیے، جب آپ کا محل کروڑوں روپے کے اخراجات کو چلا رہا ہوگا، جب آپ کے ایم پی ایم این اے کو خرید کے جہاز میں آپ کے پاس لا رہا ہوگا، جب آپ کے ساری چیزیں وہ مینج کر رہا ہوگا، تو اس آدمی کو آپ کرپشن سے کیسے روک سکتے ہو؟ اور وہ آپ کے دائیں بائیں موجود ہے، کمیشن کی رپورٹ آپ کے سامنے ہے. جب ایک شخص نے کنٹینر پہ چڑھ کے یہ دعویٰ کیا تھا کہ میرے پاس معاشی ٹیم ہے 200 کا، ابھی بھی سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے ان کی انٹرویو کے 3 مہینے کے اندر میں معیشت کو ٹھیک کر دوں گا، نیا پاکستان بنا دوں گا، بے روزگاری ختم کر دوں گا، پتہ نہیں کیا کیا وعدے کیا تھا. تو کیا وہ شخص اس بات کو تیار ہے کہ میں نے جھوٹ بولا تھا، میں نے پاکستانی عوام کو گمراہ کیا تھا؟ اور اگر نہیں، ہمیں کوئی نئی بات بتانے کی ضرورت نہیں پڑ رہی ہے، ہمیں انہی کی بات جو انہیں کہی ہوئی ہے. جب اس شخص نے، نواز شریف صاحب کے دور میں چینی 50-55 روپے تھی، آج 120 روپے پہ مل رہی ہے. امید تو یہ کی جا رہی تھی ان سے کہ 50 روپے کی چینی وہ 25 روپے میں دے. 25 پہ آپ نہیں کر سکے تو کم از کم اس کو مینٹین رکھتے ہیں. مینٹین بھی آپ نہیں کیا، اس کے ڈبل سے بھی زیادہ آپ نے اس کے ریٹ لگا لیے. پھر آپ فرماتے تھے کہ جب 1 روپے جو نا ڈالر کی قیمت زیادہ ہو جاتی ہے تو آپ کی مشن پتہ نہیں کتنے ہو جاتی ہے. آج آپ کے 17,950 ارب ابھی تک لے چکے قرض. آپ کو یاد ہو کہتے تھے نواز شریف اور زرداری نے 10,000 ارب لی، آج انہوں نے 3 سال میں
یہ کچھ کم 18,000 ارب یہ لے لیکن چکے وہ ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نون لیگ کی وجہ سے ہم کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ بات کنٹینر پہ چڑھتے ہوئے اس وقت نہیں پتا تھا جب وہ پیپلز پارٹی نے مشرف کے دور کی حکومت لیے تو کیا اس وقت قرضے مشرف نے نہیں لیے تھے؟ کیا جب نواز شریف کی حکومت آ رہی تھی تو پیپلز پارٹی نے قرضے نہیں لیے تھے؟ کیا جب پی ٹی آئی کی حکومت آ رہی ان کو نہیں پتا تھا کہ نواز شریف نے قرضے لیے؟ تو آپ نے کنٹینر پہ چڑھ کے تو یہ مان لو کہ آپ نے جھوٹ بولا تھا، آپ نے قوم کو گمراہ کیا تھا، تو آپ 3 مہینے کی نیا پاکستان کس اعداد و شمار کے تحت کرے تھے وہ تو ذرا بتا دیں۔ آپ کہتے تھے کہ اسحاق ڈار جو نا وہ جادو کے ذریعے ڈالر کو کنٹرول کرے، بھیا آپ بھی جادو ٹونک لگا لے، آپ بھی کم از کم غریبوں کو کچھ فائدہ دے، عین غین کی اپارٹمنٹ چھوڑیے، آپ اس جادو کے چڑی یہاں گھما دے، ذرا پیٹرول کم کرا دے۔ اور آج نیا فارمولا آگے ان کی جو صدارت میں ایک اجلاس ہوا کہ ہم چینی پہ فلاں پہ سبسڈی دیں گے۔ اب سبسڈی کیا دیں گے؟ 2 گھنٹے غریب شخص لائن میں کھڑا ہوگا، یوٹیلیٹی سٹور سے 1 کلو چینی ملے گا۔ آج انہوں نے پیٹرول کی بات کی ہے، آپ مجھے بتا دو پیٹرول پمپ پہ ایک غریب شخص موٹر سائیکل پہ کھڑا ہوگا، وہ کہتا ہے موٹر سائیکل، رکشہ اور پبلک ٹرانسپورٹ جو ہے اس کو سبسڈی دی جائے گی۔ چلے میں آپ کی طرف آتا ہوں، میں ڈاکٹر صاحب کو بھی ذرا جی آخری بات جی جب آپ پبلک ٹرانسپورٹ کو دیں گے، آپ مجھے بتاؤ پیٹرول پمپ پہ آپ کیا دکھائیں گے؟ آپ کا کارڈ دکھائیں گے، آپ کارڈ دکھائیں گے، 1 لیٹر لیں گے لائن میں لگ کے، اس طرح پیٹرول مالک کتنا شو کریں گے اس کا ادا، یعنی کرپشن کا ایک نیا راستہ آپ اپنے لوگوں کو دکھا رہے۔ تو بھائی آپ مجھے بتا دو 3.5 سال میں آپ کہہ رہے 2 کروڑ بچے اسکول نہیں جا رہے، ابھی پچھلے میں نے ایک پروگرام میں کہا تھا آپ کی میں کون سی بات یاد دلا دوں، کون سے یو ٹرن دلا دوں، کیا آپ کو میں یہ کروں؟ ٹھیک ہے منتخیل صاحب، میں آپ کی طرف آپ کی طرف دوبارہ آ جاتا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب واقعی میں جو انٹرنیشنل اس وقت صورتحال ہے معیشت کی، اس کے اثرات ہمارے اوپر پڑ رہے ہیں یا گورنمنٹ بھی کہیں نہ کہیں ہمیں ان کی ناکامی جو ہے وہ دکھائی دیتی ہے اس میں؟ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ آپ اس بات سے کیسے صرف نظر کر سکتے ہیں، اس کو کیسے نظر انداز کر سکتے ہیں کہ جب ہم نے حکومت ان کو ہینڈ اوور کی تو اس وقت جی ڈی پی گروتھ ہماری 5.8 پہ تھی، انفلیشن 4 پہ تھی، انفلیشن جو اب تین گنا سے بھی بڑھ چکی ہے۔ جی ڈی پی گروتھ جو ہے جو 5.8 پہ تھی، آپ کو یاد ہے کینی کے دور میں ان کی نالائکی کی وجہ سے مائنس پہ چلی گئی، اور اب بھی یہ ہے کہ وہ ریسٹور نہیں ہو پائی جو جس طرح یہ کہ جس لیول پہ ہم چھوڑ کے گئے تھے۔ بات یہ اور پتہ نہیں یہ ہو سکے یہ نہ ہو سکے ان کے دور میں۔ پھر یہ ہے کہ آپ کو یاد ہے کہ ہم نے جس طرح منتخیل صاحب فرما رہے تھے کہ ہمارے دور میں چینی 50-55 روپے فی کلو تھی، آج اس سے ڈبل ہے۔ دیکھیں آٹا 25 روپے کلو تھا، آج اس سے 3 گنا ہے۔ میں ایک کاشتکار گھرانے سے میرا تعلق ہے، یہ جو کھاد ہے، دیکھیں بات یہ ہے کہ ڈی اے پی کھاد کا جو تھیلا تھا ہمارے دور میں 2100 روپے فی بیگ تھا، جو کہ آج 7000 سے زیادہ ہو چکا ہے۔ یعنی اندازہ کریں کہ کاشتکار کی پہنچ سے باہر ہے۔ یعنی ہر شخص جو ہے، میں آپ کو بتاؤں عید صاحب کہ ایک عام آدمی کو چھوڑیں، غریب آدمی کو چھوڑیں، ایک مڈل کلاس آدمی، متوسط طبقے کا آدمی جو ہے اس کے لیے گھر کا خرچہ چلانا ممکن نہیں رہا۔ یہ کوئی نیریٹو وہ نہیں ہے کہ جو اپوزیشن نے کوئی بلڈ اپ کیا ہے، یہ تو ان کی نالائکی ہے جو پوری قوم دیکھ رہی ہے۔ ان کی نالائکی اور بد انتظامی کی سزا پوری قوم بھگت رہی ہے، اور ایک عذاب کی شکل میں جو مسلط کر دی گئی ہے یہ گورنمنٹ، اس سے نجات حاصل کرنا جو ہے اب یہ ہر شخص کے دل کی دعا ہے۔ دیکھیں، اور گزارش یہ ہے کہ لگتا یہ ہے کہ یہ نہ صرف نالائق ہیں، نائل ہیں، ظالم ہیں، کیونکہ انہوں نے ان سے اس طرح کا ظلم آج تک کسی غریب آدمی پہ کسی حکومت نے نہیں کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ بھائی صاحب یہ بہت بے حس ہیں، بے حسی کی بھی ایک انتہا ہے۔ دیکھیں گزارش یہ ہے کہ نئے ریکارڈ جو انہوں نے قائم کیے، ہمارے روپے کی قدر میں جو کمی ہوئی ہے پچھلے 70 سال میں اتنی نہیں ہوئی جتنی یہ کہ یہ 3 سالوں میں ہوئی ہے، اندازہ کر لیں۔ تو یہ کیا کر سکتے تھے؟ ان کے یہ کنٹرول کر میں یہ تو سکتے نہیں ہے، تھے، دیکھیں انٹرنیشنل اس کے آئل لیے پرائسز ان کے کنٹرول میں نہیں ہے، کرونا ان کے کنٹرول میں نہیں ہے۔ مجھے یہ بتائیے کہ کرونا سے تو پہلے ہی انہوں نے معیشت کا بیڑا گرک کر دیا تھا۔ بات یہ ہے کہ اگر ہم ذمہ دار ہوتے تو کیا ہمارے دور میں جی ڈی پی گروتھ 5.8 پہ ہوتی؟ اگر ہم ذمہ دار تھے تو کیا انفلیشن اس وقت 4 تک رہتی؟ کیا اگر ہم ذمہ دار تھے تو گیس، بجلی، پیٹرول کی قیمتیں کا اسٹیبل کیسے رہی؟ ہماری وہ دیکھیں، ہماری کمپیٹنٹ ٹیم تھی، ایک پولیٹیکل ول تھی، ڈٹرمینیشن تھی۔ ان کے پاس تو دیکھیں نہ کوئی پروگرام ہے، نہ پالیسی ہے، نہ پلاننگ ہے،
ना कोई टीम है, ना विजन है, ना तजुर्बा है, नालायक लोग हैं, नालायकों की एक टीम है, उसके हिसाब पूरी कौम भुगत रही है। एक आम आदमी, हमारे गांव का एक आदमी पूछ रहा था कि देखिए जी बात ये है कि ये जो है ये लगता यही है कि मुल्क खिलाड़ियों के हवाले कर दिया गया है और उसकी सजा हमें मिल रही है पूरी कौम को। बिल्कुल सही है। ठीक है नाज़रीन, यहाँ पे एक शॉर्ट ब्रेक क्विकली लेते हैं और महंगाई के हवाले से और इसके जो असरात हमारी मुल्क की सियासत पर पड़ने वाले हैं उस पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। जन साहब, मुझे ये बताइएगा कि खान साहब ने जो वादे किए थे, नया पाकिस्तान, मदीना की रियासत, अब भी बात होती है उसकी, और तब्दीली की, लेकिन उन्होंने हमने 3 सालों के दौरान मुख्तलिफ औकात में एक दफ़ा तो उन्होंने बिल्कुल ये बात कही थी कि किसी भी जुमात को बग़ैर तैयारी के हुकूमत में नहीं आना चाहिए और हमारी तैयारी उस तरह से नहीं थी। सो डू यू थिंक कि टीम की जो चॉइस है वो इनकी बेहतर नहीं थी? 3 सालों में 4 फाइनेंस मिनिस्टर और फिर इसी तरह बाकी जो इनकी जो इकनॉमिक उसमें FBR में हमने देखे कि 6-7 लोगों को इन्होंने तब्दील कर दिया। सो ये भी एक वजह थी कि एक्सपीरियंस ना होने की वजह से चीज़ों को ये बांप नहीं पाए। IMF के पास वो खुद कहते हैं जी हम लेट गए, हमें मालूम नहीं था। इसकी वजह से भी ये चीज़ें इनके कंट्रोल से बाहर जाती हुई दिखाई दे रही हैं। देखिए, किसी भी पार्टी का हुकूमत के आने का जो उनका अज़्म है या इरादा है वो तो जायज़ है, जो भी पॉलिटिकल पार्टीज है हमारी, और सिलसिले में ये पहली पार्टी नहीं जिसने वादे वहीद किए थे। आज हमारी तारीख है, अब उठा के दे लीजिए, बहुत से वादे हुए, बहुत बड़े बड़े लोगों ने किए लेकिन पूरे नहीं हो सके। एक तो हमें अपनी गलती भी ये माननी चाहिए कि हम हैसियत अवाम जो भी वोटर्स हैं वो अपने लीडर्स पर यकीन कर लेते हैं कि इस दफ़ा ये ठीक कर देंगे काम, लेकिन होता नहीं है ऐसे। इसमें इमरान खान साहब को ऐड कर लीजिए, वो कोई जो हम सबका ख्याल ये था, हम जैसे जो सपोर्ट उनको कर रहे थे, शायद ये डिफरेंट तरीके से बात करेंगे, डिफरेंट तरीके से मामला हैंडल करेंगे, लेकिन जब तक आप पूरी तैयारी से नहीं आए और आपको पूरे मुल्क के हालात का या मारूजी हालात जो आपके हैं, जो हकायक है ऑन ग्राउंड को समझना हो आपके, और आप इस किस्म के वादे कर बैठते हैं, तो ये जो एक नाउमीदी का सिलसिला है ये वादों से भी जुड़ा हुआ है। हालात की खराबी एक जगह, लेकिन जो इतने बड़े बड़े वादे और जितनी ही उनसे नाउमीदी हुई है, उस डिसअपॉइंटमेंट का भी एक बहुत बड़ा हिस्सा है जो मैं बात कर रहा था कि ये किस तरीके से उनके साथ हो रहा है। ट्रेन टीम का ना होना वो भी एक एक्सेप्टेबल चीज है, क्योंकि जो भी पार्टी पहले जब हुकूमत आती है वो ट्रेन नहीं होती इस सिलसिले में, लेकिन उनके पास इतनी एडवाइस इस मुल्क में अवेलेबल होती है। 22 करोड़ 23 करोड़ आवाम का मुल्क है ये, यहाँ पर बड़े पढ़े लिखे लोग, बड़े समझदार लोग बैठे हुए हैं ये, और यहाँ पे अकबर बादशाह, मेरे दोनों दोस्त भी जानते होंगे कि वो इतना कुछ ज्यादा सही आदमी नहीं था। 63 साल हुकूमत की कैसे की उसने अपने मशीन बड़े जल साहब, अब सवाल ये पैदा होता है ना कि इस वक्त जो लोगों की जिंदगी अजीरन हुई है, लोग जो अब तो मेरा ख्याल है कि वो शोर भी मचाने के काबिल नहीं रहे, इतना ज्यादा उनके ऊपर बोझ डाल दिया गया, आवाज भी नहीं निकल रही। अब इसकी जिम्मेदारी तो किसी पे डालनी है ना। अब ये बंदा कह दे जी कि चूंकि हमारे पास तजुर्बा नहीं था, लिहाजा जो है बस ठीक है, मामला जो चल रहे हैं चलने दें इनको। देखिए, आज जिस पार्टी की हुकूमत है, जिम्मेदारी तो उसी पर आएगी उसकी। वो जो मर्जी कहते रहेंगे पिछले हुकूमत ने ये किया, उससे पिछले हुकूमत ने ये किया। अगर तो आवाम ये मानने को तैयार हो गया फिर तो ठीक है, लेकिन आवाम नहीं मानते तो जिम्मेदारी जिस हुकूमत की है। मैं इससे भी एक बड़ा सवाल आपके सामने रखना चाहता हूँ, जो मेरे लिए हमा फिक्रिया है। इस वक्त मेरा अपना नुक्ता नजर ये है, जो मैं समझता हूँ, मैं भी एक देहात से ताल्लुक है, मेरा शहर में रहता हूँ, जाना रहता है लोगों से। लोगों का जो एतमाद है बहैसियत मजमूई जो हमारी सियासी लीडरशिप है उसके ऊपर से अगर उठने गया तो उठता जा रहा है, क्योंकि सब अब ये आम तौर पर लोग बात जो करते हैं वो कहते हैं कि ये सब एक जैसे ही है, वादे बड़े करते हैं, काम कुछ नहीं करते, हम वहीं के वहीं लगड़ा खा रहे हैं। तो ये वो चीज है जो मेरी सियासी लीडरशिप को बात समझ के अपने अवाम को अपने साथ लेकर चलना होगा। अब भी अवाम के मसाइल इनको ड्राइव कर रहे हैं। पोलिटिकल पार्टीज जो पोलिटिकल लीडरशिप को जो चाहिए कि लीडरशिप प्रोवाइड करें वो नहीं कर रहे इस वक्त, जिसकी वजह से मैं जो आपसे बात कर रहा हूँ ये भी है। पीटीआई की जिम्मेदारी अपनी जगह पर, इमरान खान साहब की जिम्मेदारी अपनी जगह पर, उनके जो वादे थे वो पूरे नहीं कर सके वो, और अगर 1.5 साल में शायद उनके लिए बहुत मुश्किल होगा उनमें से किसी एक वादे को भी आगे लेके चलना, तो वो तो अपनी जगह पर है, वो तो हकायक है ऑन ग्राउंड, उसको तो कोई डिनाई कर ही नहीं सकता उससे। ठीक हो गया। लेकिन इससे भी बड़ा जो सवाल मैंने आपके सामने रखा है, मैं समझता हूँ कि दोनों में जो सियासी लीडरशिप है यहाँ बैठी हमारी, ये इस बात पे गौर करें कि अवाम अगर इस सारे
اس سے تعلق ہو کے رہ گئے ہو گئے اس نظام سے, تو پھر کیا ہوگا پاکستان کا؟ بالکل صحیح ہے مندوخیل صاحب. پی ڈی ایم جو ہے انہوں نے احتجاج کا سلسلہ شروع کر دیا, اور پیپلز پارٹی اپنی جگہ پہ وہ کہتی ہے کہ ہم نے عمران خان کو نکال کے باہر پھینکنا ہے. ایک ڈیوائیڈڈ تقسیم اپوزیشن جو ہے وہ کسی قسم کی بھی حکومت ہو, جتنا بھی وہ عوام پہ بوجھ ڈال رہے ہوں, مہنگائی کا غلط فیصلے کر رہے ہوں, ان کو آپ کیسے نکال سکتے ہیں جبکہ آپ کا اپنا گھر جو ہے وہ تقسیم ہے؟ یقیناً آپ کے سوال سے پہلے میں جو آپ نے سوال کی جنرل صاحب سے, میں اس کو ریپلائی کرنا چاہوں, پھر آ رہا ہوں اسی طرف بھی. جی. ایک محلے کی ٹیم تھی, اس کو کہتے تھے پکڑو 11. وہ پکڑو 11 کیوں کہتے تھے؟ مثال کے طور پہ ایک ٹیم ہے پیپلز پارٹی کی, ایک ٹیم ہے مسلم لیگ نون کی, اور ایک ٹیم ہے عمران نیازی صاحب کی. اس کو کہتے ہیں پکڑو 11. ایک محلے سے ایک پلیئر, دوسرے محلے سے دوسرا پلیئر, تیسرے محلے سے تیسرا پلیئر, اس طرح کر کے اس کو پکڑو 11 کہتے ہیں. تو ان کے پاس ہے پکڑو 11. آدھے سے زیادہ کابینہ کے تو نام ہی نہیں جانتے تھے, پتہ نہیں کہاں سے آ گئے ان کے پاس. ٹھیک ہے, تو ظاہری بات ہے پکڑو 11 کا اشر تو ایسی ہوگا. اب آپ کا سوال ہے جو پی ڈی ایم کا, یقیناً آپ کے بات میں وزن ہے کہ اس وقت جتنے کمزور پچ پہ جو پی ٹی آئی حکومت اس وقت کھیل رہی ہے, میں سمجھ رہا ہوں کہ سارے وعدے, سب چیزیں, سب ایک جگہ پہ یہ اپنی وزن سے گر رہی ہے. اس وقت حکومت اپنی وزن سے عید ہو رہی ہے. آج بلوچستان حکومت کی شروعات ہے, آپ کے سامنے 25 تاریخ کا رزلٹ آ جائے گا. یہ ہے شروعات. یہی بات ہم نے مسلم لیگ نون سے کہی ہے کہ یہ پنجاب میں تانگے مانگے کی حکومت بنائی, آئیے عدم اعتماد پاس کرے, آئیے وفاق میں عدم اعتماد اس کے خلاف پیش کر رہے تاکہ تانگے مانگے کی پارٹی ہے اس کے انجام تک پہنچے. مندوخیل صاحب میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے, اگر آج یہ حکومت ختم ہو جاتی ہے, آپ لوگ واقعی میں چاہتے ہیں کہ اس حکومت کو 23 سے پہلے چلتا کیا جائے, یا آپ لوگ اگلے الیکشن کی ہر جماعت جو ہے وہ تیاری کرنے کی کوشش کر رہی ہے؟ دیکھیے, تیاری کرنے کی کوشش تو یقیناً جب پچھلا الیکشن گزر جاتا ہے تو اگلے کی تیاری لوگ شروع کر دیتے ہیں. لیکن سوال یہ کہ میری ذاتی اگر آپ بات سن لیں تو میری تو ذاتی میرا خیال ہے کہ اس حکومت کو 5 سال پورے کرنے چاہیے تاکہ ان کا پورے شجرہ عوام کے سامنے آ جائے. یہ جس طرح نیا تبلیغی جو ڈرامے, اگر 5 سال پورے کرنے چاہیے تو پھر یہ سارا پی ڈی ایم کا ڈرامہ, یہ پی ڈی ایم کا یہ سارا شور, اپوزیشن کا شور, آپ لوگوں کے جلسے, آپ لوگوں کی تقریریں, یہ پھر عوام کو پھر مطلب مس لیڈ کر رہے ہیں آپ لوگ بھی خان صاحب کی طرح. سن تو لو خدا کا واسطہ, ایک آدمی نے بولا تمہارا نام کیا, بولا نام میرا اللہ, او توبہ توبہ, بولے بھائی یار اللہ رکھا میرا نام ہے, پورا بات تو سنو. آپ نے آدھی بات سن کے شور مچایا شروع کر دیا ہے. میرا کہنا یہ ہے کہ میری اگر خواہش ہے تو یہ پوری کر دے, مگر عوام کے جس طرح پریشر ہے, عوام کے اوپر جس طرح ظلم, جس طرح مہنگائی کے اس کے اوپر پہاڑ جو انہوں نے دیے, میں چاہ رہا ہوں کہ اس حکومت کو 1 گھنٹہ بھی نہیں رہنا چاہیے. اب 1 گھنٹہ نہیں رہنا چاہیے, اس کے لیے آپ مجھے بتاؤ کہ ہم تو لوگوں کو اس بات پہ نہیں اکسا سکتے ہیں کہ آپ پی ٹی یو پہ حملہ کریں, آپ سپریم کورٹ کے اوپر شلواریں لٹکائے, آپ بجلی کے بل جلائے, آپ ہنڈی کے ذریعے پیسے کریں. یہ بغاوت کی چیزیں ہم نہیں کر سکتے. ایک جمہوری پارٹی, ہم نے پارلیمنٹ کے اندر بھی ہم نے احتجاج کیے, پارلیمنٹ کے باہر بھی ہم احتجاج کرتے آ رہے ہیں مسلسل, لیکن اس کے علاوہ ہمارے پاس کیا چاہ رہا ہے سوائے عدم اعتماد پیش کرنا حکومت. جمہوری راستہ کیا ہے اس کو مجھے بتا. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. جی ناظرین, ڈاکٹر صاحب میں ذرا ایک اور بریک لے لوں, اجازت ہو, پھر آپ کو پورا ٹائم ملے گا. بریک کے بعد ناظرین, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اپوزیشن جو ہے وہ کیا چیلنج پیدا کر سکتی ہے گورنمنٹ کے لیے جبکہ وہ خود تقسیم ہے؟ دیکھیے, گزارش یہ ہے کہ اگرچہ یہ بھی حقیقت ہے کہ یہ نالائق حکومت جو ہے اس کو اپنے زوال کے لیے کسی مؤثر اپوزیشن کی ضرورت نہیں ہے. صحیح. اس کے کرتوت ہی کافی ہیں اور یہ اپنی تباہی کے حوالے سے بالکل ماشاءاللہ خود کفیل ہے. اپنے وزن سے خود ہی اپنے وزن سے ہی گرے گی اور گر رہی ہے. اور دیکھیں بات یہ ہے کہ جو انہوں نے عوام کے ساتھ کر چھوڑا ہے پچھلے 3 سال میں, مہنگائی اور بے روزگاری اور بدترین گورننس کی شکل میں, جس طرح میں نے کہا کہ اس کی سزا پوری قوم بھگت رہی ہے. ویسے تو یہ ہے کہ یہ خود کفیل ہے اپنی تباہی کے حوالے سے اپنے کرتوتوں کی بنا پر, لیکن جہاں تک اپوزیشن کا تعلق ہے تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اپوزیشن, ہماری پوری اپوزیشن, تمام جماعتیں, وہ اس وقت کو پوری قوم کی آواز بنے گی
गरीब लोगों की आवाज़ बनेगी। और ये डॉक्टर साहब, देखें, इस सूरत हाल में डू यू थिंक कि अपोजिशन की कॉल पे लोग आएंगे, और अगर आप जी, लोग मार्च करते हैं इस्लामाबाद की तरफ तो लोग आपका साथ देंगे? लोग तो तैयार बैठे हैं, लोग तो हमें पूछते हैं, बस मेरे हल्के से लोग बार बार पूछते हैं लेकिन कि आज जो बताइए। पिंडी का एहतजाज था उसमें कोई खास नंबर दिखाई नहीं वो दिए, देखें, वो चले वजह क्या है? लोकल लेवल पे लोकल तंजीम ने किया होगा। ठीक है। देखें, अगर ये पीडीएम ने तो अभी ये पूरा प्लान ये कौम के सामने हमने रखना है। और दूसरा, मैं वहीद साहब आपको ये बताऊं, ये आपने जो कहा कि अपोजिशन तो आपस में ये है कि तकसीम है। देखें, गुजारिश ये है कि पीपल्स पार्टी और बाकी पीडीएम में शामिल जमातें बशमूल मुस्लिम लीग नून, बाकी जमातें, हमने मिलकर जब ये प्लेटफॉर्म तश्कील दिया तो मकसद क्या था? मकासद बड़े ऊंचे थे, बड़े आला और अरफा थे, कौमी मकासद थे। मकासद ये थे कि इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी को यकीनी बनाया जाए, इस मुल्क में आइन की बालादस्ती को यकीनी बनाया जाए, और आवाम की राय का एहतराम जो है उसको यकीनी बनाया जाए। ये आला तर मकासद थे। उसमें यह है कि जो इख्तलाफ राय पैदा हुआ वो इन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के हवाले से पीपल्स पार्टी की जो डिमांड थी जरदारी साहब की, वो क्या जेन्युइन थी कि मियां साहब आए और फिर इन मैस रेजिग्नेशन देते हैं और मार्च भी करते हैं? देखिए, गुजारिश ये है कि ये इस्तीफों का मामला हो, कोई लॉन्ग मार्च का मामला हो, कोई और हो, ये है स्ट्रेटजीज के हिस्से। सही है। हिकमत अमली स्ट्रेटजी तो के मसला हवाले खराब कहीं ना कहीं तो हुआ है ना आप और पीपल्स पार्टी के दरमियान? गुजारिश ये है कि हिकमत अमली के हवाले से एक दाना इख्तलाफ राय हो सकता है, लेकिन ऑब्जेक्टिव जो थे, जिस तरह मैंने कहा, कानून की हुक्मरानी, आइन की बालादस्ती, अवाम की राय का एहतराम, और ये अजाब जो है पीटीआई की शक्ल में जो मुसलत किया गया, इससे निजात। अब ये मकासद जो थे, आला तर मकासद, इनके हवाले से कोई इख्तलाफ नहीं है। मैंने तो हमेशा कहा, आज फिर कहता हूँ आपके प्रोग्राम की वसादत से, कि हमारे और पीपल्स पार्टी के जो मकासद थे वो बड़े थे, इख्तलाफात छोटे हैं। मुझे यकीन है कि हमारी जो क़यादत है, इज्तिमाई क़यादत मिलकर उन छोटे मोटे इख्तलाफात पे काबू पा लेगी और पीपल्स पार्टी वापस आएगी पीडीएम की सफ़ों में, और हम मिलकर जदोजहद करेंगे अपने आला तर मकासद के हसूल के लिए। बिल्कुल सही है। जन साहब, पीडीएम जो है वो कोई खतरा है इस हुकूमत के लिए, इमरान खान साहब की हुकूमत के लिए? देखिए, मैं जो साहब जो है ना, मैं इनसे थोड़ा सा मेरा दिली लगाव भी है, मैं कि थोड़ी सी बात मानने को तैयार हूँ। क्योंकि हम किसान हैं। जन साहब, थैंक यू सो मच सर। कि ये हुकूमत को आप मौका दें, ये इंशाल्लाह कोई ना कोई काम करती रहती है। ये हर रोज कोई ना कोई खबरों में रहने के लिए या एटलीस्ट अपने आप को कंट्रोवर्शियल करने के लिए ये और दूर सर। देखिए, पीडीएम के बारे में दोनों दोस्तों ने बात की, आई एम श्योर ये मुझसे बेहतर समझते हैं, ये इसका हिस्सा है। हम तो बाहर तजर्कार के तौर पर बैठे हुए हैं, लेकिन मैं आपको ये बात भाई मैं आपको बता दूं, नोट करके रखिए, ये ना करना कुछ नहीं। क्योंकि इस वक्त जो हालत है इस इकोनॉमी को, किसी के पास अरादी का चिराग नहीं है कि ठीक कर सकेगी, और वो इतना बड़ा ढोल है, कोई इस वक्त अपने गले में डालने को तैयार नहीं है अगर हम इनकी बात मान लें। मेरा अपना ख्याल ये है कि पीडीएम का आप शोर शराबा देखते रहें, इनकी तकारीर देखते रहें, जलसे देखते रहें, ये और अपने इस हुकूमत को इतना प्रेशर में रखें कि ये गलतियों पर गलतियां करती रहें, और जब अगले इलेक्शन का टाइम आए तो ये हुकूमत खुद इतनी सरासमिंगी का शिकार हो कि ये अपने आप को संभाल ही न सके जब इलेक्शन के वक्त आए, और फिर अपोजिशन को मौका मिल जाए इससे। तो ये इस हद तक तो मैं समझता हूँ कि इनकी बात ठीक है, लेकिन इससे आगे इन्होंने करना नहीं है कुछ भी। करना चाहते तो आज से 3 साल पहले इनके पास नंबर्स भी थे, थोड़ी एफर्ट करते, और ये पोलिटिकल कंसेंसस बनाने में तो यही तो सियासतदानों की खूबी है, वो कंसेंसस डेवलप कर सकते हैं मेरे मीनिंग पे, जिस वक्त उस वक्त कर सकते हैं। डू यू थिंक कि ये जो नोटिफिकेशन का मामला है, इसकी वजह से भी हमने देखा है कि ऑपोजिशन थोड़ी सी कॉन्फिडेंस में आ गई है कि मामलात खराब हो रहे हैं इस्लामाबाद के पिंडी के साथ? देखिए, परसेप्शन है, इख्तिलाफ राय हर जगह होता है, चीफ आर्मी स्टाफ के दरमियान और प्राइम मिनिस्टर के दरमियान भी हो सकता है। इस इख्तिलाफ की नोयत क्या है वो तो मैं आपको नहीं बता सकता, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ये वो इनको इतनी स्पेस मिल जाएगी उसमें घुसकर पीडीएम जो अपना काम कर सके। नहीं, ऐसा नहीं होगा, मेरा नहीं ख्याल ऐसा। ठीक है। मंदोखेल साहब, आप नून लीग के साथ बैठने के लिए तैयार हैं? पीडीएम को दोबारा से रिकॉन्स्टिट्यूट अगर ये करना चाहें तो आप लोग वापस आएंगे? देखिए, कौमी असम्बली और सेनेट की सतह पे डॉक्टर साहब सुन रहे, हम बिल्कुल इकट्ठे हैं, और हमारी एक ही जो कॉफी शॉप को या लॉबी को अपोजिशन कम साथ होते, बिलावल साहब,
مولانا اسد صاحب و شہباز شریف صاحب، یہ تمام لوگ ایک ساتھ بیٹھے رہتے ہیں اور باتیں بھی کرتے ہیں، لیکن پی ڈی ایم کی سطح پہ کچھ نادان دوستوں کی وجہ سے ہماری اختلاف آ گئی ہے. تو میں سمجھ رہا ہوں کوئی اتنی بڑی اختلاف نہیں ہے، لیکن چونکہ تھوڑی سی وہ شوکاز والا جو معاملہ آ گیا کہ ہمارا تھوڑا سا گلہ یہ تھا کہ آپ کو تو قوم کے وسیع تر مفاد میں آپ اپنی ایگو کو جو ہے وہ دفن کر دینا سارے لوگ کچھ دیر کے لیے. دیکھیں میں کیا بتاؤں گا، ہم تو دفن کرنے کو بھی شاید ہماری قیادت تیار ہو جائے، مگر پی ڈی ایم میں کچھ لوگ ایسی ہیں جن کے پورے پاکستان میں کونسلر بھی نہیں ہے، وہ بڑے اچھل رہے ہیں، سمجھے نا. وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم آ گئی ہے، ہمیں عہدے شہدے مل گئی، آپ سمجھ لو اگلی حکومت میں کوئی وزیر شزیر کا کوئی موقع ملے گا. تو وہ لوگ نہیں ہونے دے رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں صورتحال آج بھی، اگر یہی بات ہوتی تو شہباز شریف صاحب اور بلاول بھٹو صاحب اکٹھے نہیں بیٹھتے ہیں. باقاعدہ اسمبلی کے اندر ڈاکٹر صاحب ان کی گواہی دیں گے کہ وہ ہر جگہ ساتھ ہوتے ہیں، اور احتجاج میں بھی ہم ساتھ ہوتے ہیں. چاہے پیٹرول کے اوپر احتجاج کی ہے، پورا پوزیشن ایک ساتھ تھی، اور پھر جہاں مزدوروں کے حوالے سے وکلا کے پاس جانے کا اور ساری چیزیں آپ نے دیکھا کہ اپوزیشن تمام ایک ساتھ تھی. مگر پی ڈی ایم یہاں کچھ ہمارے اختلاف ضرور ہے، اور ہمیں اس شوکاز کا بڑا دکھ بھی ہے کہ ہم برابر کی پارٹی ہے اور ہمیں شوکاز دیا گیا ہے، جو کہ شوکاز ایک ملازم کو دیا جس کی وجہ سے جی ہاں، جس کی وجہ سے جو ہے وہ اختلافات پیدا ہو گئے ہیں. آخری 1 منٹ ہے ڈاکٹر صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کی پارٹی کے اندر کی جو اختلافات کی جو بات کی جاتی ہے، وہ بھی ڈو یو تھنک کہ اپوزیشن کی اسٹرینتھ کو ویکن کرتی ہے؟ مریم صاحبہ کا نیریٹو اور شہباز صاحب کی نیریٹو کی جو بات کی جاتی ہے. دیکھیے وحید صاحب، وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں کانسٹ ڈفرینس اوپینین جو ہے وہ ایک جمہوری کلچر کا حصہ ہے اور جمہوریت کا حسن ہے. دیکھیں اس میں بھی یہ ہے کہ جو آبجیکٹیوز ہیں اس میں جو بیانیہ ہے اس حوالے سے کوئی اختلاف نہیں ہے. اختلاف رائے جو ہو سکتا ہے اور ہے وہ حکمت عملی کے حوالے سے ہے، اور وہ ایک کانسٹ ڈفرینس اوپینین ہے. اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ جماعت میں کوئی گروپ بندی ہے، کوئی مختلف دڑے ہیں یا دڑوں میں تقسیم ہو شیخ جائے گی. رشید کہتے ہیں کہ تیسری جماعت بھی بن جائے گی الیکشن سے دیکھیں پہلے. شیخ صاحب کا 2 تو آلریڈی موجود ہیں، یہ فرمائیں. میں تو ہمیشہ میم کہتا اور ہوں، شین. دیکھیے وہی صاحب شیخ رشید صاحب جو ہیں، جی میں ان کے بارے میں یہی کہوں گا کہ دیکھیں ان کے کچھ محبوب مشکلیں ہیں. ایک جگت بازی کرنی ہے، انہوں نے یہ بے تکی سیاسی پیشین گوئیاں کرنی ہے، اور ہر دور میں اپنا لیڈر چونکہ بدلنا ہے تو نئے لیڈر کو اپنی وفاداری کا یقین دلانے کے لیے اس کے مخالفوں کو گالیاں بھی دینی ہے. لیکن جو اصل مقصد جو ہے اس سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، نہ اپنی وزارت سے نہ اپنی ذمہ داری سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. بالکل یہ بہت شکریہ ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب، عبدالقادر مندوخیل صاحب، جنرل ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ صاحب، تینوں معنی کو شکریہ. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.